نمبر ہے اور آیت نمبر ہے اٹھتیس بلر جو ہے شہل ہے کل تین کن تم ہڈ بول اور فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل اتبعوا كهد ان كنتم اغرغوتم تحبون الله الله سبحانه وتعالى فاتبعوني تميري یود حد تم اللہ اللہ تمہیں پسند کرے گا بھائی اللہ تم ظلم بہتم اللہ تمہارے گناہ روف کرے گا اللہ بحر الرحیم اور بخشن اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا اور ان کو تم فہد بول اگر تم اللہ سے محبت کرنے والے ہو نبی علیہ رسع السلام کے زمانے میں محبت کے دعوے دار بہت تھے یہودی خاص طور پہ کہتے تھے کہ ہم ہم اللہ کے محبوب ترین بندے ہیں اور اس کے اس بات کے لیے وہ کہتے تھے کہ ہم تو اللہ کی اولاد ہیں انہوں نے اپنے آپ کو اللہ کے اولاد کا ہوا تھا اور یہاں تک کہتے تھے جس طرح اولاد ہم اپنی اولاد کی ہر خواہش پوری کرتے ہیں سارا کچھ کہتے ہیں تو بعض بچے تو یہ چیز سمجھتے ہیں کہ ہمارے والدین محنت کرتے ہیں لیکن بعض بچے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا حق کا ہے یہ کوئی ماں باپ ہم پر احسان نہیں کر رہا بلکہ ہمارا حق ہے تو اسی طرح یہود سمجھتے تھے وہ کہتے تھے اللہ ہم سے جو محبت کرتا ہے ہم اللہ کی اولاد ہیں اللہ کا حق ہے ہم پر یہ اتنی نیم سے اللہ نے ہمیں دی ہے ہم بیا ہمیں دی ہیں یہ اللہ کا حق ہے اور کل قیامت کی جنت بھی ہماری ہے ہمارا حق ہے ہمیں میرے رہے گی ہم آگ میں کیوں جائیں ہم اللہ کی اولاد نہیں ہیں ہم اللہ کے بچے ہیں ہم ہم جہنم میں نہیں جائیں گے ہم اللہ کے اسی طرح مشرقی نے مکہ کہتے تھے انہوں نے بت رکھے ہو تھے وہ سارا دن بتوں کی عبادت کرتے تھے اور سمجھتے تھے کہ بتوں کے, کے, ہاں کے ذریعے ہم اللہ کے قریب جس طرح ہمارے یہاں لوگ بزرگ رکھ لیتے ہیں بزرگوں کے ذریعے ہم اللہ کے قریب ہوں گے بعض لوگوں نے سمجھا اچھا دنیا ساری چھوڑ چھاڑ کے ترہائی میں چلو چلے جاؤ ریاستیں کرو لمبی لمبی اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے تو یہ لوگوں کے بنائے ہوئے دعوے اور اس پر دعووں کے مطابق ہر کسی نے اپنا اپنا طریقہ ایجاد کیا ہوا ہے لیکن اللہ کی محبت کیسے حاصل ہوتی ہے دنیا چھوڑنے والے کو کنارہ کش یا بزرگوں کے بیچ چلنے والوں کو یا کسی اور طریقے سے وہ اللہ نے سارے ریجیکٹ کر دیا فرما اگر تم چاہتے ہو کہ تم اللہ کے محبوب بندے بن جاؤ تب تک نہیں تو میری پیروی کرنی ہے فرق یہ ہے اللہ کو ماننے والے کائنات میں بہت زیادہ ہیں لیکن ہر کوئی اللہ کو ماننے والا اللہ کو ماننے والا نہیں ہوتا دعوے تو سب نے کیے یہودیوں نے کیے عیسائیوں نے بھی کیا ہم اللہ کے قریب ہیں ہمارے کوپ اللہ کے قریب دعوے سب کے ہیں لیکن اللہ کے قریب کون ہے فرق اطاعت رسول نے کرنا ہے فت طبع نے جس نے پیروی کر لی جس نے اطاعت کر لی وہ اللہ کے قریب ہے جو نبی علی صاحب اسلام کی بات نہیں مانتا وہ اللہ کے قریب نہیں ہے نہ اللہ کے اللہ کا محبوب ہے یہ اصل میں اس آیت کے اندر مقام نبوت ہمیں سمجھایا جا رہا ہے نبوت کا درجہ کتنا بڑا ہے نبی علیہ صاحب کی نبوت کا درجہ اتنا بڑا ہے جو آپ کی اطاعت نہیں کرے گا آپ کی بات نہیں مانے گا وہ اللہ کا حبور نہیں ہے اللہ اسے پسند نہیں کرتا پھر وہ مشہور حدیث ہے کہ نبی علیہ صاحب السلام نے سنا میری ساری عمر جنت میں جائے گی مگر وہ جس نے جنت میں جانے سے خود انکار کر دیا اس حدیث میں بھی مقام نبوت ہے تو میں جنت میں جانے سے بلا کون انکار کرے گا منعقان داخل رجن و منسان فقرا جو میری بات جس نے مان لی گویا جنت میں گیا جس نے میری بات نہیں مانی گویا اس نے کہا میں نے خود نہیں جانا جنت تو یہ مقام نبوت ہے نبی علیہ ال صحیح وسلم کے حدیث ہے نبی رسع اسلام کی فرما برداری میں اللہ کی فرما برداری ہے اور آپ کی نافرمانی میں اللہ کی نافرمانی ہے تو بات ہی سی ہے بات ہی ساری ختم ہو گئی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ علیہ کا نسخہ نسخہ خان کے پاس قرآ کر اس کو پڑھ رہے تھے تو نبی علیہ السلام کا رنگ پیلا ہو رہا تھا صرف اور غصے سے اب وقت رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگا اور کیا تو نبی علیہ السلام کا چہرہ نہیں دیکھتا دیکھا تو فوراً چھوڑ دیا میں اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں نبی علیہ السلام نے ہمیں عمر یہ تو تیری بات ہے اگر مصرف خود بھی آ جائے تو فرق بھی وہ نہیں وہ بھی میری بھی کریں گے اپنی طرح نہیں پڑھیں گے یہ اصل میں مقام نبوت ہے ہم یہی کہتے ہیں ہمارا یہی موقع بھی خاتم النّبی جن بھی ہمارا یہی ہے کہ عامی آدمی دونوں کی بات کوئی نبی بھی آ جائے وہ بھی فت پر عمل کرے گا نبی رسا السلام کی اطاعت کرے گا تو بہرحال قلع کل تم تو حب اللہ اگر تم چاہتے ہو اللہ سے محبت تو اگر کسی سے محبت کی جائے تو محبوب کے مرضی سے کی جاتی ہے تو محبوب یہ چاہتا ہے کہ میرے پیغمبر کے اطاعت ہو اطاعت کے بغیر محبت قبول نہیں ہوگی بخاری کے اندر حدیث موجود ہے نبی صاحب وسلام علیہ جس کے اندر تین چیزیں آ گئیں اس نے ایمان کی لذت حاصل کر لے ایک ایمان ہوتا ہے ایک ایمان کی لذت مٹھاس اصل ایمان کیا ہے اصل ایمان اس کو حاصل ہوتا ہے جس کے اندر تین چیزیں ہوں نمبر ایک جو اللہ اس کے رسول سے ہر چیز سے بڑھ کر محبت کرتا ہے نمبر دو اللہ کی محبت کی خاطر دوستی یاری کرتا ہے اس کے سارے دوست اللہ کی خاطر ہے دین کی خاطر ہے ذاتی وجوہات کی بنا پر دوستی نہیں اللہ کی بنا پر دوستی ہے اور نمبر تین اسلام کو چھوڑنا ایسے ناپسند کرتا ہے جس طرح جہنم میں جانا ہے جس کے اندر یہ تین چیزیں گویا ایمان کے لذت اس نے پالے آپ صحابہ کرام کی کتاب دیکھیں اور ہمارے اوپر دیکھیں ہمارا ان کا فرق ہی اطاعت کا ہے ہمارا بھی فرق کا ہے ہماری ہماری محبت کی دعوت خود محدود ہے یہ ویسے ماشاء اللہ ربیع الابل کا مہینہ آ گیا اس مہینے میں تو صرف دعوے ہوتے ہیں عاشق رسول ہیں اور مرضی اپنی ہے دعویٰ عاشق رسول ہے لیکن ویسے تو اس پر بے شمار احادیث ہے ذخیرہ حدیث بڑا پڑا اتفاع پر ایک حدیث بات سناتا ہوں نے سعود اسلام کے زمانے میں امر آس رضی اللہ تعالیٰ بن بناص رضی اللہ, اللہ فرماتے ہیں میں کافر تھا میں مسلمان نہیں تھا مجھے نبی علیہ اللہ کی جب میں کافر تھا حالتِ کفر کی بات کریں نبی علیہ صاحب السلام کے چہرے سے برا چہرہ کسی کا نہیں لگتا تھا پھر ایک دن آیا میں مسلمان ہو گیا جب میں مسلمان ہوا آپ کے چہرے سے زیادہ پیارا چہرہ مجھے کو نہیں لگتا تھا کہتے مجھے نبی علیہ صاحب السلام اتنے محبوب تھے اتنے محبوب تھے کہ میں نظر بھر کر نبی علیہ صاحب السلام کا چہرہ نہیں دیکھ سکتا اگر تم مجھے کہو نا نبی علیہ صاحب السلام کی صورت بیان کرو تو میں نہیں کر سکتا کیوں میں نے کبھی نظر بھر کر دیکھا ہی نہیں میں نے صرف اتباع کیا ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے ہم کہتے ہیں ہم عاشق رسول ہیں اور سارا دن نبی علیہ صاحب السلام کا چہرہ ایسا ہے بال ایسے ہیں چہرہ ایسا دانت ایسے یہ نبی علیہ صاحب السلام کے ہم سیرت بیان کرتے رہتے ہیں صورت بیان کرتے ہیں ابھی سیرت کہاں گئی اور ختم بھی انہیں کہاں آتے پھر نہ اتباع ہے نہ نماز ہے نہ روزہ ہے بس وہ وَََََل کی زلفیں ہیں اور یہ ہے اور وہ ہے صحابہ اکرام نے نبی علیہ السلام کی صورت بیان نہیں کی سیرت بیان کی اور سیرت پر عمل کر کے دکھایا ان کی بحثیں مبحثے سیرت پر صورت پر ہوتی تھی صورت نہیں شکل نبی علیہ صاحب السلام کا طریقہ کیا ہے سیرت کیا ہے ہم نے اتباع کرنی ہے ہم نے بات ماننی ہے ہم کہتے ہیں عاشق رسول ہے ہم اور نبی علیہ صدلام کی بال ظلف بیان کر لو اور چالیس پچاس ہزار لے لو تقریر کر لو بس ٹھیک ہے کام پورا ہو گیا اور بھی نماز کس نے پڑھنی ہے وہ نہیں ہے تو صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم تو عمل کرتے تھے یہاں تک عمل کرتے تھے ہم تو لوگ تو یہ جملہ بول دیتے نا اور کوئی بات نہیں خیر رہے یہ میلاد نبی ہے کوئی بات نہیں خیر ہے فلاں کام ہے کوئی بات نہیں خیر ہے اور منع کہاں ہے بہت سارے ایسے کام ہیں منع کہاں ہے ایک صحابی تھے نافع رضی اللہ تعالیٰ کام کہتے ہیں یہ تابی ہیں عبداللہ بن عمر کے شکر تھے بات صرف یہ کرنے لگا ہوں کہ ہم کہتے ہیں خیر ہے کوئی بات نہیں یا ہم یہ کہہ دیتے ہیں منع کوئی بھی کام کرتے ہیں ہم کہتے ہیں منع کہاں ہے نافع کہتے ہیں ہمارے پاس ایک بندہ موجود تھا اس سے چھینک آئی اس نے کہا الحمد للہ وسلام رسول اللہ اب الحمد للہ وسلام علیہ رسول اللہ نبی علیہ صاحب السلام پر اس نے سلامتی بھیجی ہے بھائی یہ کو برا کام کیا اس نے اچھا کام کیا نبی علیہ رسا السلام کے دردالسلام پڑھنے کا ہمیں حکم ہے قرآن کے اندر حکم ہے یہ قرآن کے اندر نبی علیہ السلام سلام کے درد الاسلام بھیجنے کا ہمیں حکم ہے اور اسے چھین چھینکنا کہ اس نے کہا الحمد للہ وسلام علیہ السلام علی رسول اللہ اور عبد اللہ بھی رضی اللہ عنہ صحابی رسول ہیں کہتے ہیں تیرا جملہ اچھا ہے لیکن ہمیں یہ سکھایا نہیں گیا ہمیں سیکھ آنے کا صرف الحمدللہ سکھایا گیا تو نے بس سلام علیہ رسول اللہ یہاں پر کیوں پڑھا یہ اتماع ہے جتنا حکم جتنا ہے اتنا ہی عمل کرنا ہے نہ اس سے کم نہ زیادہ ہم ہم افراد و تفید کا شکار ہیں ہم کہتے ہیں بات بات تو اچھی ہے نا پڑھتے تو ہم قرآن ہی ہے نا ہم کرتے تو فلاں اچھا کام ہی کرتے ہیں لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں اب وہ تو نے کوئی برا کام نہیں کیا تھا بس سلام علام رسول اللہ ہی بڑا تھا بس کہا نہیں یہاں نہیں پڑھنے کا حکم دیا یہاں پہ جو سکھلایا ہے وہ الحمد للہ سکھایا الحمد للہ پڑھ چھینک آئے الحمد للہ ہے ہاں ویسے تو درود پڑھتا رہے لیکن چھینک کے ساتھ نہیں پڑھنا کیونکہ ہماری تعلیم نہیں ہے تو صحابہ اکرام کی اتباع یہ ہوتی تھی کہ وہ ہر چیز کو اب نبی رسع اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ عبداللہ بن بنوبری ہے انہوں نے کہا عورتوں نے مسجد میں نہیں آنا پھرنا نہ ہوتا ہے اب ان کے بعد خلیفہ سے وہ کہتے آنا ہے باپ کہتا آنا ہے بیٹا کہتا نہیں آنا اضم السلم سمانے لگے نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ عورتوں کو مسجد میں آنے سے نہ روکو بیٹے نے کہا پھر کہا نہیں آنا فرمایا میں تمہیں نبی علیہ السلام وسلم کی حدیث سنا رہا ہوں اور تم انکار کر رہے ہو نبی کی بات سے بڑھ کر کس کی بات آنا ہے انہوں نے بس تو بہرحال صحابہ کرام رضوان اللہ مضمئین فتبوں نہیں پہ عمل کرتے تھے وہ اتباع رسول کرتے تھے یحببکم اللہ اللہ کی محبت بھی تمہیں اتباع رسول میں ملے گی اور میں اللہ اس سے محبت کرے گا فتبیونی ہونی جو میری بھی کرتا ہے پھر اللہ جس سے محبت کرتا ہے فرشتے اس سے محبت کرتے ہیں زمین کے ساری مخلوقات جو ہے وہ اس سے محبت کرتی ہے تو برحال اس آیت کریمہ کا ایک شان نزول بھی ہے شان نزول یہ ہے کہ نبی علیہ السلام کے پاس جس طرح اس صورت کے آغاز میں ہم نے پڑھا تھا تو یہ صورت عیسائیوں کے متعلق ہے نجران کے عیسائی جو تھے پادری ان کی طرف سے ایک وفد نبی علیہ السلام کے پاس آیا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی ماں وہ ہم اس لیے مانتے ہیں کہ ہمیں اللہ سے محبت ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری طرف سے سولی پر چڑھ گئے تھے اس لیے ہم ان کی بات مانیں گے ہم آپ کی بات نہیں مانیں گے اس وقت یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ اگر تم چاہتے ہو عیسائیوں کو مخاطب کیا گیا کہ اگر تم چاہتے ہو اللہ سے محبت کرنی سب تبھی نہیں پھر نبی رسال السلام نے فرمایا میری بھی اتباع کرنی پڑے گی میری اتباع کرو گے تو تمہیں اللہ کی محبت ملے گی ورنہ تمہارا دعویٰ جو ہے وہ غلط ہے تو بہرحال یہ خاص ان کے لیے بھی ہے ہمارے لیے بھی ہے سب کے لیے یہ عائد ہے اتباع اتباع سنت نبی علیہ السلام کے طریقے پر عمل کرنا ہی کامیابی ہے جو نبی باغ کا طریقہ نہیں ہے کام جتنا مرضی اچھا ہو جتنا مرضی پیارا ہو اگر اتباع سنت نہیں ہے تو وہ عمل قابل قبول نہیں ہے قابل قبول صرف اور صرف نویل صاحب السلام کا عمل ہے بے افس اللہ تم ضرور اللہ تمہارے گناہ بھی معاف کرے گا اللہ وفر الرحیم اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے باقی اللہ